नाज़रीन रुपया पैसा में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं अली नासिर। अब बात कुछ ऐसी है कि हर जगह पैकेज का शोर है, लेकिन आपको पता है कि शादियाने नहीं बज रहे, लोग ना हार पहन रहे हैं ना पहना रहे हैं। कराची के लोगों को माजी की यादें भी तंग करती हैं और पब्लिक भी थोड़ी तेज़ है, इतनी आसानी से बातों में आती नहीं है। नाउ दे वांट टू सी एक्शन, नाउ दे वांट टू सी इम्प्लीमेंटेशन। फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली अगर आप देखें तो माजी के अंदर हमने देखा है कि पैकेज तो अनाउंस हो जाते हैं, लेकिन काम इतना ज़्यादा नहीं होता। अब ये मुशर्रफ साहब बैठे प्रोग्राम देख रहे हैं, इनको बहुत शौक़ है मेरा प्रोग्राम देखने का, आराम से देखते हैं। तो मुशर्रफ साहब के दौर में कराची पर काम हुआ, क्योंकि उन्होंने 2 पैकेज उन्होंने भी बनाए, एक तामीर पाकिस्तान, उसका एक सब पैकेज तामीर कराची। उसमें फिर बहुत ज़्यादा फ़ंड आए, उसमें चूँकि उन्होंने बहुत ज़्यादा मुतहरिक भी किया हुआ था, बाइख्तियार भी किया हुआ था बल्दियाती निज़ाम को, तो फ़ायदा हो गया। बहुत सारे बल्दियाती खिलाड़ी ऐसा महसूस करते हैं कि ये उनका अपना कमाल था, लेकिन दरअसल इसमें मुशर्रफ का बहुत अहम किरदार था। खैर एनीवे, लेट्स मूव फॉरवर्ड। वो तो माजी की बातें हैं, वो भी बेचारे सोचते रहते हैं कि मेरे साथ क्या हुआ, लेकिन अब जो हो गया सो हो गया। आज की तारीख़ में आते हैं। 1100 अरब रुपयों के ऊपर सवालिया निशान लोग उठा रहे हैं। मैं नहीं कहता, कोई कह रहा है जनाब लॉलीपॉप है, कोई कह रहा है जनाब के ऐसे ही थोड़ा लोग बेचैन थे, परेशान थे, सियासी तौर पे पीटीआई बहुत कमज़ोर हो गई थी कराची शहर के अंदर, तो उसको दोबारा से स्लोगन मिल गया बात करने का। लोगों की मुख्तलिफ आरा हैं, मैं अभी शक नहीं करता। बात यह है कि नीयत पे शक किस तरह किया जा सकता है, अभी तो इट्स वेरी प्रिलिमिनरी। लेट्स होप के चीज़ें सॉलिडिफाई करें। मेरे साथ बहुत ही अहम मेहमान अब शामिल गुफ्तगू हैं, जनाब ज़ुबैर तुफ़ैल, साबिक सदर FPCCI। सर वेलकम करता हूँ आपको। शुक्रिया जनाब। मुबारक भी दे देता हूँ आपको भाई, 1100 अरब मिले हैं कराची शहर को। इससे कहते हैं कि पूरा जो है एनवायरनमेंट और स्पेक्ट्रम चेंज हो जाएगा, कराची जो है वो ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। और शायद वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब ने जो फिगर नंबर दिया था $10 अरब का, एग्जैक्टली वो तो नहीं है, लेकिन आसपास उसके कुछ पैसे मिल जाएंगे। व्हाट इज़ योर व्यू ऑन थिंग्स? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ी खुश आइंद बात है कि वज़ीर आज़म साहब ने ये ऐलान किया कि कराची के लिए 1100 अरब रुपए दिए जाएंगे, जो कि आइंदा 3 सालों में कराची पे इस्तेमाल होंगे या लगेंगे। और इसके अंदर उन्होंने अहम चीज़ों की तरफ निशानदही की कि ये पैसे कहाँ लगेंगे। उसमें सर्कुलर रेलवे का ख़ास तौर से ताल्लुक़ है, उसमें सड़कों का ताल्लुक़ है कि इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर बनाया जाएगा। उसमें ये पानी का ताल्लुक़ है कि पानी की कराची में किल्लत है, उसको हल किया जाएगा। इसी तरह उसमें था कि जो बारिश के दिनों में पानी का निकास नहीं होता तो उन नालों को ठीक किया जाएगा, और उस पर जो आबादियाँ इल्लीगल आबादियाँ बनी हैं उनको हटाया जाएगा। तो इस तरह से बहुत सारी चीज़ें हैं। मसला ये है कि कराची के लोगों को ये पैकेज जो है साल से सुनते चले आ रहे हैं। 165 अरब का भी पैकेज एक अनाउंस हुआ था, जिसमें से पता नहीं मुझे 5 अरब आए या नहीं आए, लेकिन मैं इस पैकेज के लिए कोई मनफी बात नहीं करूँगा, क्योंकि वज़ीर आज़म साहब ने, मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि उन्होंने अपने दिल से चाहा है कि कराची की मुश्किलात कम हों, और ख़ास तौर पे वो इस चीज़ को ज़रूर जहन में रखते हैं कि कराची से इतने सारे MNAs PTI के मुंतखब हुए जो माजी में कभी एक भी नहीं होता था। तो ये बहुत बड़ी बात है। इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए वज़ीर आज़म साहब ने अपने रुफ़का के साथ ये 1100 अरब रुपए का पैकेज अनाउंस किया, जिसको कि ये कहा गया है कि ये आइंदा 3 सालों में ख़र्च होंगे, और इसके पीछे फ़ौज भी देखेगी इन चीज़ों को कि ये पैसे जो हैं ईमानदारी से खर्च हों, इसमें कहीं चोरी ना हो, कोई भी इंसान या इदारा मुकामी या गैर मुकामी इसमें से चोरी ना करे, और ये पैसे इस तरह से लगें कि लोगों को, कराची के लोगों को महसूस हो। आपने देखा कि कराची में जब 1 हफ़्ते की बारिश हुई तो कितनी तबाही मची, कितने लोग जो हैं दरहम बरहम हो गया निज़ाम, जान से गए, कई लोग करंट की वजह से मर गए, फिर बाज़ जगह में 3 दिन 4 दिन बिजली नहीं थी, और भी बहुत सारी मुश्किलात थी। लेकिन क्योंकि मुश्किलात और तबाही इतनी ज़्यादा थी कि आखिरकार मरकज़ी हुकूमत को भी हिलना पड़ा, और उसके साथ साथ सूबाई हुकूमत जो है वो भी, क्योंकि इन दोनों हुकूमतों के ख़िलाफ़, फेडरल और सूबाई हुकूमत के ख़िलाफ़ लोग, कराची के लोग उठ खड़े हुए थे।
اور آپ نے دیکھا کہ جس نے جس طرح سے بھی ممکن تھا انہوں نے احتجاج کیا، اور یہ احتجاج نہیں، وہ تو اوروں کے خلاف بھی کھڑے ہو گئے تھے، بڑا غصے میں آ گئے تھے، ان کا حق بولا تھا ہم کسی کو نہیں چھوڑیں گے۔ ان کا حق بنتا ہے، اس لیے کہ جب آپ کا کراچی 2600 روپے سال کے ٹیکس دیتا ہے اور اس کے بعد اس کے ساتھ ستیلوں جیسا سلوک کیا جائے تو اچھا نہیں ہے۔ بہرحال اچھی بات ہے کہ مرکزی حکومت نے اور صوبائی حکومت نے دونوں نے اس چیز کو محسوس کیا کہ اگر اب نہ کیا تو کہیں یہ کراچی کے عوام اٹھ کھڑے ہوں اور ان کا تختہ جو ہے اس کو نہ ہلا دیں۔ زبیر طفیل صاحب، آپ سالہ سال سے شہر میں رہ رہے ہیں اور ماضی کی بھی کچھ باتیں کروں گا آپ کے ساتھ، چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بعد واپس آتے ہیں، اپنی گفتگو جاری رکھیں گے۔ کل کی طرح آج بھی وہی پیغام حکومت کے لیے، مختصر چند سیکنڈوں میں یہ کہنا چاہتا ہوں فاضل وزیروں سے اور جناب محترم وزیر اعظم عمران خان صاحب سے، سر ہندوستان کے اندر کووڈ کے کیسز جو ہیں وہ ریکارڈ توڑ رہے ہیں۔ پاکستان کے اندر یہ وبا قابو میں آ چکی ہے، اللہ کا شکر ہے، اللہ کا کرم ہے۔ محتاط رہنا بہت ضروری ہے، فوری طور پر بارڈر کنٹرولز اور ایئر ٹریفک کے اوپر مانیٹرنگ لگائی جائے سر۔ اکتوبر کا مہینہ آنے والا ہے، ندرن ہیمسفیئر کے اندر بیماری پھیلے گی، اللہ ہمیں محفوظ رکھے، لیکن انسان تدبیر بھی کرتا رہے تو بہتر ہوتا ہے، دعا کا بھی اثر ہوگا، لیکن پلیز سر اس کے اوپر بہت زیادہ غور کریں۔ پاکستان اس کا متحمل نہیں ہو سکتا کہ ہم جو ہیں مزید اس وبا کو اب پھیلنے دیں۔ تو پلیز میں چاہوں گا سر ان دو چیزوں کے اوپر بہت غور کریں۔ زلفی بخاری صاحب بھی پروگرام دیکھتے ہیں، اگر ان کے آفس سے کوئی نوٹس لے رہا ہے تو پلیز شام کو پٹ اپ کریں ان کو، یہ چیز بہت اسینشل ہے۔ جی زبیر طفیل صاحب، آپ کی جانب واپس سے آتا ہوں، معذرت میں یہ بات پھر سے کر رہا ہوں، لیکن مختصراً آپ سے بھی چاہوں گا انپٹ۔ سر آپ کو پتا ہوگا کہ ہمارا پڑوسی ملک ہندوستان، وہاں پہ تمام ریکارڈ ٹوٹ رہے ہیں، اب بہت زیادہ آبادی والے ممالک سے بھی زیادہ کیسز ہندوستان کے اندر آ گئے ہیں، ان سے یہ برڈن کنٹرول نہیں ہو رہا۔ تو میں چاہوں گا مختصراً آپ اس کے اوپر بات کریں، پھر دوبارہ سے کراچی۔ دیکھیے پاکستان جو ہے اس میں کہوں گا خوش قسمت ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کی مدد شامل ہے نمبر ایک۔ دوسرا حکومت کے اقدامات بھی اچھے اقدامات تھے کہ جن کی وجہ سے پاکستان میں کرونا وائرس پہ کافی حد تک قابو پا لیا گیا۔ ہمارا پڑوسی ملک بھارت جو ہے وہاں پہ تقریباً روزانہ اموات 900 سے 1000 ہیں، جبکہ پاکستان میں تقریباً 8 سے 10 لوگ آج بھی تقریباً ان کے انتقال ہو رہا ہے۔ وہ نیچرل ہے، کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے، لیکن اوورآل پاکستان میں کورونا پہ حکومت نے قابو پا لیا ہے، جس کے لیے حکومت مبارکباد کی مستحق ہے۔ اور جیسے آپ نے کہا کہ آئندہ آنے والے دنوں میں بھی جو ہے احتیاط برتی جائے کہ باہر سے جو دوسرے ممالک سے پاکستان لوگ آتے ہیں ان کو اچھی طرح سے چیک کیا جائے، ان کو بغیر چیکنگ کے ملک میں نہ داخل ہونے دیا جائے، کیونکہ بڑی مشکل سے حالات ہم نے قابو میں کیے ہیں، اور یہ چیزیں جو ہے اس کی وجہ سے لوگوں نے بہت سفر بھی کیا آخری 4 مہینوں میں۔ اب حالات بہتر ہیں تو انشاءاللہ اللہ کرے گا کہ بہتری رہے اور ملکی معیشت چلے۔ بڑی اہم بات ہوئی۔ اب میں آگے چلتا ہوں، دوبارہ سے 1100 ارب کے پیکج، پتہ نہیں کیوں ہضم نہیں ہو رہا، یہ 1100 بار بار کہہ رہا ہوں، اور جیسے اگلنا، معذرت کے ساتھ وہ اگلواں ہو رہا ہوتا ہے نا، ایک پنجابی کا ایک لفظ ہے، تو وہ بیسیکلی نہ نگلا جا رہا نہ اگلا جا رہا ہے۔ تو آپ سے میں جاننا چاہتا ہوں سر، اٹس اے ویری بگ اماؤنٹ، اس کی مینجمنٹ کے لیے آپ کے خیال سے، اوور سائٹ کے لیے، سٹیزنز، بزنس مین، انڈسٹریلسٹ وغیرہ، ان کو بھی اگر اس کمیٹی میں رکھ لیا جائے تو اچھا رہے گا، تھوڑی آڈیٹنگ بھی رہے گی، کوئی ایک آدھا چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بھی یہاں کا بھی رکھ لیں یا باہر کا بھی رکھ لیں، شفافیت سے پیسے خرچ ہو جائیں۔ کیا خیال ہے آپ کا؟ میں آپ کی بات سے ایگری کرتا ہوں۔ نمبر ایک تو یہ کہ 1100 ارب جو ہیں یہ ایک بہت بڑی رقم ہے، جو تقریباً آپ سمجھ لیں کہ $7 بلین بنتے ہیں۔ جی، ایک بہت بڑا اماؤنٹ ہے جو حکومت نے جس کا اعلان کیا، اور ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اور حکومت سے توقع کرتے ہیں کہ یہ 1100 ارب روپے جو ہیں آئندہ 3 سال میں کراچی کے اوپر خرچ ہوں۔ اس پیسوں میں جو سب سے بڑا منصوبہ ہے وہ سرکولر ریلوے کا ہے، جس میں کہا گیا کہ 572 روپے جو ہیں، 572 ارب جو ہے سرکولر ریلوے کے اوپر خرچ کیے جائیں گے۔ اگر وہ سرکولر ریلوے کامیاب ہو جاتی ہے جیسے کہ تمام دنیا میں ہوتی ہے تو یقیناً کراچی کے لوگوں کو ٹرانسپورٹ کا ایک بہت بڑا مسئلہ حل ہوگا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ اور بھی مسائل ہیں۔
پانی کا مسئلہ ہے. دیکھیں پانی جو ہے ہمیں جتنا پانی چاہیے ہوتا ہے وہ مل جاتا ہے, لیکن ٹینکر سے ملتا ہے, پائپ لائن سے نہیں آتا ہے. ہم جہاں بھی کراچی کے لوگ جہاں رہتے ہیں سب کو پانی ملتا ہے, لیکن ٹینکر سے ملتا ہے. اب یہ جو ٹینکر کا مافیا ہے یہ کس کے زیر اثر چل رہا ہے, اس کو آج تک کوئی بھی مقامی حکومت, سندھ کی حکومت جو توڑ نہیں سکی. اور اب ہم یہ چیلنج جو مرکزی حکومت کے لیے بھی ہے کہ وہ کراچی کے لوگوں کو پانی مہیا کریں. یہ وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ K4 کا جو منصوبہ ہے اس پہ کئی ارب روپے لگنے جا رہے ہیں اور اس کے ذریعے سے کراچی کا پانی کا مسئلہ بھی حل ہوگا. اچھا, ایک تجویز میں نے کل بھی دی تھی, آج بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں زبیر توفیل صاحب. اب بات یہ ہے کہ آپ نے دیکھا بارشیں ہوئی کراچی کے اندر, اور آپ کو پتہ ہے کراچی شہر کے اندر تقریباً 1 گیلن کی قیمت رفلی بتا رہا ہوں, انفلیٹ کر کے بتا رہا ہوں, 50 پیسے سے لے کر 1.5 روپے اور کہیں 2 روپے 3 روپے تک بھی بکتا ہے یہ. تو سر پانی اگر ذخیرہ کرنے کے لیے ملیر ندی اور لیاری ندی کے اوپر واٹر ریزروائر بنا لیا جائے تو کتنا اچھا رہے گا. آپ یہ دیکھیں یہ کورنگی میں ہی اگر آپ دیکھیں کراسنگ کے اوپر بھی پانی آ جاتا ہے, کاس وے پر بھی آ جاتا ہے. یہاں پر اگر ایک ریزروائر بنا لیا جاتا تو جو رن آف تھا اس سے ڈیمیج بھی کم ہو جاتا اور پانی بھی ذخیرہ ہو جاتا. بڑا آئیڈیل یہ وہ ہے. اور دوسرا سر لیاری کا تو آپ نے دیکھا ہوگا پورے ایکسپریس وے کے اندر جگہ ہی جگہ ہے, وہاں پر بھی پانی ذخیرہ کیا جا سکتا ہے. تو جتنی بین الاقوامی سطح کے بھی جو ادارے ہیں اور مقامی طور پر بھی جو کام کر رہے ہیں ان سے میری گزارش ہے پانی ذخیرہ کرنے کے لیے. اور آپ بھی اگر اس بارے میں کوئی رائے دینا چاہیں. یقیناً دیکھیں یہ جو پانی ہے ضائع ہو کے سمندر میں جاتا ہے تو اس کے اوپر کہیں سٹوریجز بننے چاہیے. کراچی کے آس پاس جہاں جگہ ہیں یا سندھ میں جہاں جگہ ہے جہاں ایکسس بارش ہوتی ہے اس پانی کو کوشش کیا جائے کہ اس کو بچایا جائے, اور وہی پانی پھر آئندہ چند مہینے استعمال ہوتا رہے گا. اس سے زراعت ہو سکتی ہے, اس سے کھیتی باڑی ہو سکتی ہے, اس پانی کو بچانا چاہیے. لیکن ابھی تک کی جو صورتحال ہے وہ اس طرح سے ہے کہ جو بھی پانی بارش پاکستان میں کہیں بھی ایکسس واٹر ہوتا ہے وہ دریا کے ذریعے الٹیمیٹلی ٹریول کرتا ہوا سمندر میں چلا جاتا ہے. اس پہ یہ کام کوئی عام آدمی یا چند لوگ نہیں کر سکتے. اس کے اندر مرکزی حکومت اور صوبائی حکومت دونوں کا بہت اہم رول ہے کہ وہ کوئی ایسے جگہ بنائیں کہ جہاں پہ پانی کو سٹور کیا جا سکے. اچھا, اس وقت سارے ڈیم بھر گئے ہیں. یہاں پر میں نے ایک بریک لینی ہے, لیکن جانے آپ کو پتا ہوگا KPT انڈر پاس میں پانی بھر گیا تھا. میں صرف یہ سوچ رہا تھا صرف اگر KPT انڈر پاس کے اندر جو پانی بھرا ہوا تھا اس کو سٹور کرنے کے لیے کوئی جگہ ہوتی نا تو اس پورے علاقے کو میرے خیال چند دن کا پانی مل جاتا, جو کہ واٹر سکارسٹی اتنی زیادہ. یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں, ہم نے گفتگو جاری رکھیں. ناظرین ویلکم بیک. آفٹر بریک گفتگو ہماری جاری ہے. جناب زبیر توفیل صاحب کے ساتھ بریک پہ جانے سے پہلے بڑی اہم گفتگو ہو رہی. دیکھیں میں صرف سولوشن بیسڈ اب کوشش کرتا ہوں اپروچ اڈاپٹ کروں, اور زبیر توفیل صاحب اسی کو سامنے رکھتے ہوئے میں نے واٹر ریزروائر کی بھی بات کی. اچھا, یہاں پر ایک اور چیز آپ کے سامنے رکھتا ہوں. سر شہری روڈ انفراسٹرکچر کے بارے میں کل بھی بات ہو رہی تھی, آج بھی بات کریں گے. ممالک کی پہچان ان کی سڑکیں ہوتی ہیں, قدیم ادوار سے یہی چل رہا ہے. پاکستان کے اندر کوئی سڑک ایسی نہیں ہے جو کہ سیدھی ہو, جس پہ پانی نہ ٹکے اور جس میں پاٹ ہولز یا کھڈے نہ ہوں. یہ حیران کن بات ہے, اس پر میرے خیال توجہ دینے کی ضرورت ہے اس پیکیج کے پیسوں میں بھی. جی کیا کہتے ہیں آپ زبیر توفیل صاحب؟ جی ہاں, سڑکوں کا تو ایسا ہے کہ بدقسمتی سے کراچی میں جو ہے سڑکوں کا بہت زیادہ برا حال ہے. اگر آپ یہی چیز لاہور میں دیکھیں یا اسلام آباد میں دیکھیں, اسلام آباد میں بہت بارش ہوتی ہے, بلکہ اسلام آباد میں تو ہر دوسرے دن بارش ہو رہی ہوتی ہے اور پانی جو ہے وہ نکل جاتا ہے. کہیں اس میں کسی جگہ پہ بھی زیادہ مسئلہ نہیں پیدا ہوتا, لیکن لاہور میں بعض دفعہ اندرون شہر میں تھوڑا سا مسئلہ ہوتا ہے, لیکن وہاں لاہور میں بھی نکل جاتا ہے. وہاں سڑکوں کی حالت بہت اچھی ہے, رنگ روڈز بہت اچھے بنے ہیں. لیکن کراچی میں تو ایسا ہوتا ہے کہ پتہ چلتا ہے کہ ادھر سڑک بنتی ہے اور 6 مہینے بعد اس سڑک کے اوپر کوئی کھدائی کرنے آ جاتا ہے, اور اس کے بعد پھر اس سڑک کا برا حال ہونا شروع ہوتا ہے, اور پھر وہیں پہ سے پانی جمع ہوتا ہے. کھدائی میں ہی تو سارا فائدہ ہے سر. ابھی میں کل ٹی وی پہ پھر بناؤ, میں کسی ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا, ایک نئی سڑک جو ہے بنی تھی, اس کو کسی نے کھودنا شروع کر دیا. تو بعد میں پتہ چلا اس نے نہ کسی سے پرمیشن لی نہ کچھ کیا, واٹر بورڈ سے پرمیشن نہیں لی اور سڑک کھودنی شروع کر دی. پھر جب ان کو پکڑا گیا تو پتہ چلا یہ اللیگل کر رہے ہیں. تو اس طرح سے سڑکوں کا برا حال ہوتا ہے. بلکہ روڈ کٹنگ بھی ہمارے ہاں میں نے دیکھا ہے کہ بہت زیادہ کی جاتی ہے اس میں. جی, تو یہ ساری چیزیں ہیں کہ جو روڈ کٹنگ ہے اس کے اوپر مسلسل دیکھنا چاہیے کہ کوئی بھی
आदमी या कंपनी या मुकामी लोग रोड कटिंग ना कर सकें जब तक कि उनके पास प्रॉपर परमिशन ना हो। और जब सड़क बनती है तो उससे पहले पहले सारे काम कर लें, बाकी बातें बाद में की जाएं और उसको सड़क को बचाया जाए। जबकि कराची में आम तौर से आप सड़क देखते हैं इधर बनती है, एक आध साल में ऐसा लगता है कि उसका बनाया ही इस तरह जाता है कि ये 1 साल चलेगी या 2 साल चलेगी। अच्छा, वो इस्लामाबाद का डिज़ाइन जो है ना, वो बेसिकली यूनानी एक आर्किटेक्ट जो मैंने सुना है उन्होंने बनाया था चांद सितारे के नक्शे पे, तो वो उन्होंने टाउन प्लानिंग उसी हिसाब से की थी। गलतियां वहाँ पर भी हुई अयूब खान साहब ने, क्योंकि बनवाना था शहर नज़दीक ही अपने गांव के, तो वहाँ प्रॉब्लम ये आ गई कि दरख्त गलत लग गए। यहाँ कराची शहर के अंदर थोड़ा क्राइसिस ये रहा कि मल्टीपल एजेंसीज़ ने काम किया है, तो ये एक इशू है। क्या कहते हैं आप? हाँ देखिए, इस्लामाबाद में ये है कि टाउन प्लानिंग जिसने भी की, लेकिन वहाँ पे ऐसा है कि जितनी ज़्यादा बारिश हो जाए पानी जो है वो सारा जो है निकासी उसकी आराम से हो जाती है, कोई सड़कों पे पानी रुकता नहीं है, किसी को मसला पैदा नहीं होता। फिर आपने कहा कि टाउन प्लानिंग की, तो टाउन प्लानिंग में इस्लामाबाद में एक मसला ये है कि वहाँ पे जो दरख्त लगाए गए उससे एक पोलन की बीमारी फैलती है और वहाँ से फिर लोगों को बहुत तकलीफ़ होती है। तो उसके बारे में अक्सर वहाँ के लोग शिकायत करते हैं कि ये जो दरख्त लगाए गए हैं इसकी वजह से मुकामी लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है और ये एक ख़ास मौसम के अंदर लोगों को बहुत तंग करती है। बहरहाल, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि इस्लामाबाद में जैसा भी बनाया गया उसकी जैसे जैसे एक्सपेंशन हो रही है, अब इस्लामाबाद में भी ट्रैफिक आहिस्ता आहिस्ता कराची की तरफ बढ़ता जा रहा है। वहाँ पे भी अंडर पासिस बन रहे हैं, उससे कुछ सूरत हाल बेहतर होती है। और उसके आसपास जो हाईवेज़ हैं या मोटरवेज़ हैं, मिसाल के तौर पे इस्लामाबाद से पेशावर का मोटरवे है, वो एक बेहतरीन मोटरवे है। इसी तरह इस्लामाबाद लाहौर तो खैर साल से चल रहा है, एक बेहतरीन मोटरवे है। और लाहौर के आसपास मैंने सुना है सक्कर मुल्तान भी बड़ा प्यारा बना है। सक्कर मुल्तान भी देखें, मुझे इत्तफाक हुआ चंद महीने पहले कराची से लाहौर जाने का बाई रोड। अच्छा, ये मैं सुनता हूँ आपसे पूरा वाकया तफसील में। जुबैर मोतीवाला साहब भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं बजरिया टेलीफोन लाइन, उनको भी वेलकम कर लेते हैं शो में, उनकी इनपुट भी ले लेते हैं। मोतीवाला साहब, मैं चाहूँगा थोड़ा सा आप भी बताएं कि ये 1100 द मैजिक नंबर 1100 बिलियन रुपीस पैकेज के मुतालिक आपकी क्या राय? देखिए, सबसे पहले तो मैं ये समझता हूँ कि ये सबसे बड़ी अनाउंसमेंट है, हिस्टोरिकल अनाउंसमेंट है। 1113 बिलियन, ये इतना बड़ा जो है हमारी बजट का 30% है। ये टोटल बजट कलेक्शन का 30% अनाउंसमेंट किया कराची के लिए। और मुझे जो है ना इसमें ऐसा लगता है कि इतनी बड़ी रकम पाकिस्तान में इस तरह के आज के हालात में, कोविड के हालात में आएगी कि नहीं आएगी। फिर मैंने इसको आगे देखा तो ये पता चला कि 3 हिस्सों में है, शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म। तो शॉर्ट टर्म वो 1 साल का है, मीडियम टर्म 2 साल का है और लॉन्ग टर्म 3 साल का है। तो ये बतदरीज ये पैसे खर्च होंगे। ये डेफिनेटली एक बात ये है कि किसी ने कराची के जो है ना हालात को समझा। अब मेरा सिर्फ इसमें कहना ये है कि देखिए, इतना बड़ा अमाउंट अनाउंसमेंट करना, इसका एक और मतलब भी होता है। इसका ये मतलब होता है कि इतने बड़े मसाइल भी कराची के हैं, इतने बड़े मसाइल हैं कि कराची में कि 1100 जो है ना आपको बिलियन रुपए मुख्तस करने पड़े हैं कराची के। अब हम कितने सालों से ये बात कर रहे हैं कि देखें हमारे हालात क्या हैं। मैं इंडस्ट्री से ताल्लुक रखता हूं, मैं आपको इंडस्ट्रियल एरिया में आप आ जाएं साइट में, आपको अगर हैदराबाद पहुंच जाएंगे जल्दी, लेकिन आप साइट को क्रॉस करना होगा तो आप क्रॉस नहीं कर सकते। ना कोई सड़क है, कोई मोटरेबल, बात करते थे हम, जीपेबल भी नहीं है। यू कांट इवन गो थ्रू दिस। सीवरेज सिस्टम का निजाम खत्म, हर चीज खत्म। तो अगर ये सारे सब इलाकों का ये हाल है, पूरे कराची के अंदर बारिशों के बाद जो हालात हैं, सीवरेज सिस्टम का जो हाल है, रेन स्टॉर्म वाटर जो ड्रेन्स का जो हाल है, मास ट्रांजिट, मैं आप मुझे एक शहर बताएं पूरी दुनिया में जिसके अंदर मास ट्रांजिट सिस्टम नहीं हो, जिसकी आबादी 2 करोड़ या 2.25 करोड़ या 2.5 करोड़ हो। जस्ट एक लुकमा देना चाहता हूँ मुख्तसर सा। आपने साइट का जिक्र किया, मैं अभी बात भी कर रहा था जुबैर तुफैल साहब से। जब हम जा रहे हैं साइट की जानिब तो आप देखेंगे कि लियारी एक्सप्रेसवे और फिर यू कैन सी द रिवर बेड ऑफ लियारी। तो सर वहां पर वाटर स्टोरेज क्यों नहीं बना लेते? वी कैन स्टोर अ लॉट ऑफ वाटर। 2 इश्यूज तो रिजॉल्व हो सकते हैं। एक तो रेन वाटर ड्रेनेज हमारे पास आ जाएगी। तो इससे बड़ा पहले जो है ना ये K4 का मसला है। देखें, K4 जो है ना वो आपका 400 से 600 मिलियन